السلام عليكم ناظرين. You can see the night view of Skardu city. آج چودھویں کی چاند ہے, چودھویں کا چاند. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں چاند کو. میں زوم کرتا ہوں تھوڑا سا اس کو. چاند کے ساتھ یہ بہت چیزیں ڈارک نظر آ رہی ہیں. تو اس گاڑی کے شیشے کے اوپر برف بھی جم گئی ہے تھوڑی سی. تو یہ پہاڑ نظر آ رہے ہیں بہت ہی اس میں. میں دکھانے کی کوشش کر رہا ہوں بٹ یہ پہاڑ ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. چاند نکلا ہوا ہے, اپنے عروج پر ہے, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. تو یہ نائٹ ویو ہے.